السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إمام البخاري رحمه الله في مشهور ومعروف ومعتبر كتاب الأدب المفرد، جو أدب أخلاق والسلوك، في موضوع پر أحاديث کا مجموعہ، ان کے ساتھ ہمیں کس طریقے سے پیش آنا چاہیے یا کن کے کیا حقوق ہیں، اس سے متعلق امام بخاری رحمہ اللہ نے اس کتاب کے اندر احادیث جمع فرما دی ہیں، اکٹھا فرما دی. گفتگو چل رہی ہے غلام کے حقوق سے متعلق. در حقیقت غلام سے متعلق جو اسلامی تعلیمات ہیں اس سے صرف غلام کے حقوق نہیں معلوم ہوتے، بلکہ یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ جب غلام کے ساتھ اس حسن سلوک کا اسلام حکم دیتا ہے تو جو آزاد لوگ ہوں گے ان کے ساتھ کتنا اچھا برتاؤ کرنے کی تلقین کرتا ہوگا. تو ایک طرف غلاموں کے حقوق سے متعلق ہمیں معلومات ملتی ہے، تو دوسری طرف یہ طے کرنا آسان ہو جاتا ہے کہ غلام کے علاوہ جو بقیہ لوگ ہیں ان کے ساتھ بدرجہ اولا اس سے بہترین سلوک کرنے کا حکم دیا ہے. آج کا جو باب ہے، لا یکلف العبد من العمل ما لا یطیق، کہ غلام سے وہ کام نہ دیا جائے جس کی وہ طاقت نہیں رکھتا، یا غلام کو کسی ایسے کام کی ذمہ داری نہ دی جائے ما لا یطیق، جس کی وہ طاقت نہیں رکھتا. قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا سعيد بن ابي ايوب قال حدثني ابن العجلان عن بكير بن عبد الله عن عجلان عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال للمملوك طعامه وكسوته ولا يكلف من العمل ما لا يطيق. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، للمملوک طعامہ وکسوتہ. ترجمہ کریں، للمملوک یعنی یہ اس کا حق ہے، یعنی اگر کوئی شخص کسی کو غلام رکھا ہے اس کو کوئی سیلری دینا نہیں، لیکن کھانا اور کپڑا دینا ضروری ہے، اس کا حق ہے. ولا یکلف من العمل ما لا یطیق، اور اس کو مکلف نہ کیا جائے، اس کی ذمہ داری میں نہ دیا جائے. کیا من العمل، کوئی ایسا عمل، ما لا یطیق، جس کی وہ طاقت نہیں رکھتا. تو جس کی وہ طاقت نہیں رکھتا اس چیز کا کی ذمہ داری اس کو نہ دیا جائے، وہ کام اس سے نہ کرایا جائے. پتہ یہ چلا کہ غلام ہے تو کیا ہوا، انسان بھی تو ہے، تو غلام سمجھ کر کے
उसकी ताकत से ज्यादा उसको जिम्मेदारी देना, काम देना, मुश्किल तरीन काम देना, इससे इस्लाम मना करता है। खिदमत लेने की इजाजत देता है, लेकिन उसकी ताकत से ज्यादा उस पर कोई भी बोझ नहीं डाला जा सकता। एक रवायत इससे पहले गुजरी है जिसमें और सराहत है कि ऐसे काम उनको ना दें जिसके वो ताकत नहीं रखते, और अगर ऐसे काम उनके हवाले किए जो उनकी ताकत से ज्यादा है तो फिर आप उनकी मदद करें। फाईनुहुम, उनकी मदद करें। तो आपका की जिम्मेदारी होती है कि फिर अपने गुलाम की मदद करें। तो गुलाम की मदद के तस्वूर शायद ही कहीं पाया जाता। इस्लाम बाकायदा हुक्म देता है कि वो गुलाम जो आपने अपने खिदमत के लिए रखा है उस गुलाम की मदद कीजिए। यहाँ ये बात जब ये गुलाम के साथ है तो दीगर लोगों के साथ भी ये मामला आएगा। बदरजे औला जो हमारे मातहत हैं, ऑफिस में हैं, घर में हैं, या किसी भी मकाम पर हमारे सरपरस्ती में जो लोग काम कर रहे हैं, तो उनके जिम्मे उतना ही हम काम देंगे जितना कि उनकी ताकत है, उससे ज्यादा नहीं। अगर उससे ज्यादा देते हैं तो फिर हमारी जिम्मेदारी है कि उनकी मुआवनत करें या किसी फर्द को मुंतखब करें जो उनकी मदद करे। तो ये गुलाम के बारे में है, लेकिन इसी से इस्तदलाल किया जाएगा कि आजाद के बारे में भी हमें इस पर अमल करना है। قال حدثنا عبد الله قال حدثني الليث قال حدثني ابن عجلان عن بكير أن عجلان أبا محمد حدثه قبيل وفاته أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للمملوك طعامه وكسوته ولا يكلف إلا ما يطيق. ترجمة كيجي गुलाम के लिए खाना और कपड़ा है जी, और उसको किसी ऐसे काम में मुकल्लफ ना किया जाए जिसकी वो ताकत नहीं रहता। गुज़श्ता रवायत के अल्फाज और इस रवायत के अल्फाज एकदम हूबहू एक ही हैं। قال حدثنا مسدد قال حدثني يحيى عن الأعمش قال معرور مررنا بأبي ذر وعليه ثوب وعلى غلامه حلة فقلنا لو أخذت هذا وعطيت هذا غيره كانت حلة. قال النبي صلى الله عليه وسلم إخوانكم جعلهم الله تحت أيديكم فمن كان أخوه تحت يده فليطعمه مما يأكل وليلبسه مما يلبس ولا يكلفه ما يغلبه فإن كلفه ما يغلبه فليعينه عليه. ये रवायत इसी मफहूम की इससे पहले गुजर चुकी है जहाँ पर अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अपने गुलाम के साथ गुजर रहे हैं और दोनों पर एक जैसा कपड़ा है, दोनों पर एक जैसा कपड़ा है। तो किसी ने कहा कि अरे भाई आप आका हैं, वो गुलाम है, अगर आप थोड़ा सा हल्का कपड़ा भी उनको दे देंगे तो चल जाएगा। उसी मौके पर इन्होंने फरमाया था अल्लाह के नबी। तो मारूर फरमाते हैं कि हम अबू ज़र अल्लाहु तआला अन्हु के पास से गुजरे, वअलैहि थौबुन, इस हालत में कि उन पर एक कपड़ा, वअला गुलामी हुल्ला, और उनके गुलाम के ऊपर के पास एक जोड़ा है, एक जोड़ा है जिसको यहाँ चोगा से ताबीर किया है, ये जुब्बा टाइप का था। फकुलना लो अखज़्त हादा वअतैत हादा गैरा, चले आप उनसे ये ले लेंगे, वो चोगा आप पहन लीजिए और जो है उनको दूसरा कपड़ा दे दिए। कानत हुल्लतुन, कानत हुल्लतुन, जो कि एक चोगा जैसा था। قال النبي صلى الله عليه وسلم उन्होंने फरमाया कि अल्लाह के नबी ने फरमाया इख्वानुकुम, ये तुम्हारे भाई हैं, ये गुलाम तुम्हारे भाई हैं, जअलहुमुल्लाहु तहत अयदीकुम, इन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हारे मातहत बनाया।
فمن كان اخوه تحت يده پس جس کا بھائی اس کا ماتحت ہو تو اس کی ذمہ داری بنتی کہ فلیطعمہ مما یاکل اس کو کھلائے وہ کھانا جو خود کھاتا ہے ولیلبسہ مما یلبس اس کو پہنائے وہ کپڑا جو وہ پہنتا ہے ولا یکلفہ ما یغلبہ اور اس کو مکلف نہ کرے کسی ایسے کام کا جو اس پر غالب آ جائے یہی مفہوم گزشتہ روایت کی کہ ایسے کام کو مکلف نہ کرے جس کی وہ طاقت نہیں رکھتا تو یہاں الفاظ بدلے ہیں مفہوم وہی ولا یکلفہ اس کو مکلف نہ کرے ذمہ داری نہ دے ما ایسے کام کی یغلبہ جو اس پر غالب آ جائے یعنی وہ نہ کر سکے فَإِن كَلَّفَهُ مَا يَغْلِبُهُ اگر کوئی شخص ایسے غلام یا اپنے ماتحت کو ایسے کام کا مکلف کرتا ہے جو اس پر غالب آ جاتا ہے یعنی اس کے لیے عمل کرنا اس کو انجام دینا ناممکن ہو فَلْيُعِنْهُ عَلَيْهِ تو ایسی صورت میں اس کام میں اس کی مدد کرنا چاہیے ضروری گویا کہ یہ حکم ہے اور آپ نے پڑھا ہوگا الامر یقتضی الوجوب کہ جو امر ہوتا ہے وجوب پر دلالت کرتا ہے تو اس باب کا خلاصہ یہ نکلا کہ غلام سے خدمت لینا جائز ہے خوب خدمت لیں لیکن اس کی طاقت سے زیادہ یا اس کے استطاعت سے زیادہ ذمہ داری اس کو نہ دیں ذمہ داری اس کو نہ دیں کہ وہ کر نہ سکے کیونکہ وہ ایک طرف غلام ہے تو دوسری طرف وہ انسان بھی ہے اور ہمارا جیسا بھائی ہے شریعت نے اس کو ہمارا بھائی قرار دیا تو اپنے بھائی کو اس کی طاقت سے زیادہ ذمہ داری نہ دیں اور اگر جو ہے دیتے بھی ہیں تو پھر یہ فرض ہو جاتا ہے کہ ہم ان کی مدد کریں ورنہ یہ شریعت کے خلاف ہو جائے گا اور شریعت کے خلاف کوئی بھی عمل اللہ کی ناراضگی کا سبب بن سکتا ہے اب اس میں ایک اہم بات جس کو ہائی لائٹ کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ اسلام نے غلاموں کا یہ رتبہ دیا کہ ان کو اپنا بھائی کہہ کے قرار دیا بھائی کہہ کے پکارا بھائی کا ایک طریقے سے ان کو ٹائٹل دیا یہ تمہارے بھائی ہیں یہ بھائی کا جو تصور ہے اب یہ بڑا گہرا ہے اگر بھائی کے مفہوم کو ہم سمجھ لیں تو یہ بہت اہم چیز ہے اسی کتاب کے درس میں کہیں اس کا ذکر آیا ہے خاص طور سے یاد نہیں پڑتا کس موقع پر آیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ہجرت کر کے پہنچے تو مسلمانوں کے درمیان جو پہلا عام کام کرایا وہ کیا ہے اخوت کا سیرت میں تھا ہاں اخوت کا جب آدمی کسی کو اپنا بھائی سمجھ لیتا ہے تو ہر موقع پر اسے خوشی میں بھی اسے غمی میں بھی تکلیف میں بھی اور خوشی کے مواقع پر بھی اس کی معاونت کرتا ہے اس کو نقصان سے بچانے کی فکر کرتا ہے تو یہاں پر غلاموں کو بھائی قرار دیا ہماری شریعت نے تو اب ان کے ساتھ ہمیں جب بھی کوئی معاملہ کرنا ہے تو اس اخوت کو یاد رکھنا ہے یہ اخوت کو یاد رکھنا یہ بھی تو کہا جا سکتا تھا کہ اللہ کے بندے ہیں اللہ کی مخلوق ہیں اللہ نے انہیں تمہارے ماتحت کر دیا یہ نہیں کہا کہا کیا یہ تمہارے بھائی ہیں بندہ اور بھائی ہیں دونوں میں بہت فرق ہے مخلوق اور بھائی بہت فرق ہے تو یہ بھائی تو یہ تصور ہمارے ذہن میں دے دیا کہ غرچہ وہ ہمارے ماتحت ہیں ہماری خدمت کے لیے ہیں لیکن ذہن میں تصور باقی رہنا چاہیے کہ یہ ہمارے بھائی جیسے ہیں تو جب بھائی کا تصور ذہن میں رہے گا تو کبھی بھی ہم ان کو پریشان نہیں کرنا چاہیں گے بیجا تکلیف ان کو نہیں دیں گے ہمیشہ ان کی خیر خواہی میں لگے رہیں گے اگلا باب ہے نفقۃ الرجل علی عبدہ وخادمہ صدقہ کیا ہے کہ آدمی کا اپنے غلام یا اپنے خادم پر خرچ کرنا بھی صدقہ ہے انسان اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے اور اس صدقہ سمجھتا ہے اور اس پر اجر کا جو ہے امیدیں وابستہ کرتا ہے یہ سچ ہے اور یہ ہونا چاہیے لیکن شریعت نے واقعتاً
کتنی آسانیاں ہمارے لیے پیدا کر دی ہیں کہ ایسے مواقع چیزیں بھی ہمارے لیے صدقہ و ثواب کا ذریعہ بنا دیں جو اگر نہ بھی ہوتی تو بھی کرنا تھا۔ مثلا گھر والوں پہ خرچ کرنا ویسے ذمہ داری ہے، اگر انسان کتنا بھی دین سے تعلق نہ رکھتا ہو، دور ہو، لیکن اپنے بال بچوں پہ خرچ کرتا ہے، مسلم بھی کرتا ہے غیر مسلم بھی کرتا ہے، یہ فطری چیز ہے، یہ فطری چیز ہے کہ اپنی اولاد پر بچے انسان خرچ کرتا ہے، بلکہ فطری جانور بھی اپنے بچوں پر خرچ کرتا ہے جو اس کے پاس۔ لیکن ہمارے لیے معاملہ یہ کہ اللہ رب العالمین نے اسے نیکی کا ذریعہ بنا دیا کہ اس سے آپ وہی کام کرو جو سب کر رہے ہیں، لیکن آپ کرو گے تو وہ سماجک مسئلہ بھی حل ہوگا، ذمہ داری بھی ادا ہوگی اور ثواب بھی ملے گا، ثواب بھی ملے گا، تو اس کو صدقہ سے تعبیر کیا۔ قال حدثنا ابراہیم بن موسیٰ قال اخبرنا بقیہ قال اخبرنی بحیر بن سعد عن خالد بن معدان عن المقدام رضی اللہ عنہ سمع النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما اطعمت نفسك فهو صدقہ وما اطعمت ولدك وزوجتك وخادمك فهو صدقہ۔ سیدنا مقدام رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں سمع النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، سمع النبی، سمع النبی کیا ترجمہ، سمع انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا، اگر ہوتا سمع النبی کیا ترجمہ ہوتا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنا، اور سمع النبی انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا، یقول کیا فرما رہے تھے ما اطعمت نفسك فهو صدقہ، ترجمہ کریں جو آپ نے اپنے آپ کو کھلایا یعنی خود کھایا وہ صدقہ، وہ کیا ہے، وہ صدقہ۔ وما اطعمت ولدك وزوجتك وخادمك فهو صدقہ وہ بھی صدقہ۔ اب یہ وہ چیز ہے کہ انسان کماتا ہے تو کیا خود نہیں کھائے گا، کھائے گا، لیکن وہ ہمارے لیے صدقہ ہے۔ کیسے، جب ہم یہ سمجھ کے کھائیں کہ ہم کو حلال کھانا ہے، فضول خرچی نہیں کرنا ہے اور عبادت بھی کرنا ہے، شکر گزاری کا جذبہ ہے، تو یہ تمام چیزیں اس کو صدقہ بنا دیتی ہیں۔ لیکن اگر انسان کھائے اور شکر گزاری کا جذبہ نہیں ہے، فضول خرچی کر رہا ہے، عبادت کا کوئی تصور نہیں، حلال و حرام کی کوئی تمیز نہیں، تو پھر وہ صدقہ ہوگا، وہ صدقہ نہیں ہوگا۔ تو یہ تمام چیزیں اس کو صدقہ بنا دیتی ہیں، حلال کمانا ہے، شکر گزاری کا جذبہ رکھنا ہے، عبادت کرنا ہے وغیرہ۔ اس اعتبار سے اگر انسان اپنے آپ پر خرچ کرتا ہے تو وہ صدقہ ہے، ثواب کا ذریعہ۔ وما اطعمت ولدك وزوجتك وخادمك، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو کچھ آپ اپنے اولاد، اپنی بیوی اور اپنے خادم پر خرچ کریں وہ بھی کیا ہے، والدین پہ خرچ کریں تو، بھائی بہن پہ خرچ کریں تو صدقہ ہے۔ اس تصور کو، اس صدقہ کے اس تصور کو سمجھنے اور اسے عام کرنے کی ضرورت ہے۔ آج لوگ بوجھ سمجھتے ہیں، بوجھ سمجھتے ہیں، شادی کرنا بند کر دیتے ہیں، اولاد پہ خرچ کر لیتے ہیں، بیوی پہ خرچ کر لیتے ہیں، جیسے ہی بھائی بہن پہ خرچ کرنے کی نوبت آئی تو پریشان۔ ہر ہوتے ہوئے ایک انسان کے پاس نہیں ہے مجبوری، ایک انسان کے پاس نہیں ہے مجبوری، لیکن ہوتے ہوئے اگر ان کو لگے کہ جو ہے بھائی کو دینا ہے، بھائی پہ خرچ کرنا ہے، تو اس کو انسان بوجھ سمجھ سکتا اور مسجد میں جائے گا، گلے میں ڈال کے چلا آئے گا، دوسروں کو دے دے گا، لیکن وہی بھائی ضرورت مند ہے، بہن ضرورت مند نہیں دے گا۔ کیوں؟ اس کو ثواب سمجھتا، اس کو ثواب نہیں سمجھتا، اس کو بوجھ سمجھتا ہے۔
جبکہ وہ بھی صدقہ ہے. اور نعوذ باللہ حالات تو یہاں تک ہیں کہ والدین میں خرچ کرنا بھی بہت سمجھتا ہے, جبکہ کفالت کی ذمہ داری والدین کے ہمارے حالات ہمارے ذمہ ہے کہ ہم ان کی کفالت کریں. تو جب انسان کے ذہن میں صدقے کا تصور رہتا ہے تو خرچ کرتے وقت, کسی کے گھر میں علاج کراتے وقت, کسی کے کھانے پینے کا بندوبست کرتے وقت, کسی کی دیگر ضروریات پوری کرتے وقت, پھر یہ جو ہے بوجھ نہیں لگتا, ثواب ہی دکھتے. اور یہ تصور نہیں ہے تو بہت بھاری گزرتا ہے. قال حدثنا, تو اس میں خادم کے بقدر بھی ذکر ہے, جو خادم ہیں ان پر بھی خرچ کیا جائے کیونکہ وہ آپ کے ماتحت ہیں اور ان کے خرچ برچے کی ذمہ داری آپ ہی کی. جی وہ ایک ہے غلام, غلام کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ وہ صرف یعنی مکمل طور سے آپ کے اختیار میں آ گیا, اس کے تمام تر اختیارات سلب ہو جاتے ہیں, ملکیت ہو جاتے ہیں. اور خادم جو ہوتا ہے اس کا معاملہ یہ ہے کہ صرف خادم ہے لیکن غلام یہ نہیں. جیسے انس رضی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کون تھے؟ یہ خادم تھے. کیا تھے؟ خادم تھے, لیکن یہ اللہ کے نبی کی ملکیت نہیں تھے نا, نہیں تھے. یہ فرق ہے. جزاک اللہ خیر. تو خادم پر خرچ کرنا, غلام پر خرچ کرنا, یہاں خادم کا لفظ آیا ہے کہ خادم پر خرچ کرنا یہ صدقہ ہے. قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زید عن عاصم بن بهدلة عن ابي صالح عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الصدقة ما بقى غنى واليد العليا خير من اليد السفلى وابدأ بمن تحول تقول امرأتك انفق علي او طلقني ويقول مملوكك انفق علي او بعني ويقول ولدك الى من تكلنا. ابو هريره الله تعالى عنه بيان کرتے ہیں, انا ابو هريره الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم کہ نبی نے فرمایا خیر الصدقه ما بقى غنا, کہ سب سے بہترین صدقہ وہ ہے جو بے نیازی کو باقی رکھے, جو بے نیازی کو باقی رکھے. واليد العليا خیر من اليد السفلى, اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر. وابدأ بمن تعول, شروعات کیجیے ان سے جن کی آپ کفیل ہیں, جن کی کفالت کے آپ ذمہ دار, جو آپ کے ماتحت ہیں. تقول امرأتك, تمہاری بیوی یہ نہ کہنے لگ جائے انفق علی یا اطلقنی, میرا خرچ برش کرو, دو اس پر خرچ کرو یا مجھے طلاق دے دو. ویقول مملوک, ترجمہ اور تمہارا غلام کہنے لگے, تمہارا غلام کہنے لگے انفق علی یا او بعنی, یا مجھے بیچ دو, مجھ پر خرچ کرو یا مجھ کو بیچ دو. ویقول ولدک, اور تمہارا اولاد کہنے لگے, تمہارے اولاد کہنے لگے الی من تکلونا, ہم کس کی طرف جائیں, ہمیں کس کے حوالے آپ کر رہے ہیں, آپ خرچ نہیں کر رہے تو تکیلون کس کے حوالے ہم کو کر رہے ہیں, تو ہم کہاں جائیں گے, ہم کما بھی نہیں سکتے وغیرہ. تو یہاں پر اس حدیث کے اندر ابتدا کے جو تین جملے ہیں خیر الصدقۃ ما بقى غنا واليد العليا خیر من اليد السفلى وابدأ بمن تحول, یہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان. اس کے بعد کا جو جملہ ہے تقول امرأتك انفق علی او طلقنی الی آخری, یہ مدرج ہے. کیا ہے؟ مدرج کہتے ہیں کہ حدیث بیان کرتے وقت راوی حدیث کی تشریح کر دے بغیر وضاحت کے کہ یہ میرا قول ہے یا کسی کا قول. جیسے یہاں پر عام لوگ اس کو نہیں سمجھ سکتے کہ تقول امرأتك یہ کس کا قول ہے, لگ رہا ہے کہ نبی. ہاں, کیونکہ وہاں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو امتیاز پیدا کر دے
کہ یہ اللہ کے نبی کا قول تھا، اس کے بعد راوی تشریح کر رہے ہیں، ایسا نہیں. تو اس کو کہتے ہیں مدرج. آپ اصول حدیث میں تمام چیزیں پڑھیں گے، کبھی شروع میں ادراج ہوتا ہے، کبھی درمیان ہوتا ہے، میں ہوتا ہے، کبھی آخر میں ہوتا ہے. تو اللہ کے نبی کا جو قول ہے وہ بمن تعولو تک ہے بس، بقیہ اس کی تشریح. اب آئیے دیکھتے ہیں، خیر الصدقۃ ما بقی غنا، سب سے بہترین صدقہ وہ ہے جو غنا کو، بے نیازی کو. کیا مفہوم ہے اس کا؟ جو کی بے نیازی کو باقی رکھے. جی ایک ہی ہو گیا، دوسرا پلٹ دیں، نہیں اسی کو پلٹ دیجیے، اتنا دے دو کہ وہ بے نیاز ہو جائے، اتنا دے دیں کہ وہ بے نیاز ہو جائے. تیسری چیز اسی کو لے لیں، بے نیاز کا مطلب جو ہے اطمینان، کہ کسی بھی جانب ہاتھ پھیلانے کی ضرورت پیش نہ آئے. تو یہ پہلا مفہوم یہ ہے کہ بہترین صدقہ وہ ہے جو غنا کو باقی رکھے، یعنی آپ صدقہ کریں لیکن اتنا زیادہ نہ کر دیں کہ پھر آپ خود ہی لوگوں کے سامنے ہاتھ دراز کرنے لگے، پھیلانے لگے. شریعت نے صدقہ کرنے کا حکم دیا ہے لیکن اپنی ضروریات کی تکمیل کی بھی ذمہ داری دی ہے، تو اس کا بھی ہمیں خیال کرنا ہے، اس کا بھی ہمیں خیال کرنا ہے. اور یہی وہ چیز ہے جو، یہی مفہوم زیادہ مناسب ہے، آگے انشاءاللہ جوڑتے ہیں. دوسرا مفہوم یہ ہے کہ سامنے والے کو اتنا دے دیں کہ اب اس کو دوبارہ مانگنے کی ضرورت، وہ بھی مطمئن ہو جائے، بے نیاز ہو جائے کہ اب کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلا. اگر سامنے والا، دونوں کے دینے والے کے ہاتھ پاس اتنا زیادہ ہے کہ سامنے والے کو خوب زیادہ نوازنے کے بعد بھی یہ اس کے یہاں بے نیازی کم نہیں ہوگی، ابھی بھی ہے، مال بھی ہے، دل بھی بڑا ہے، تو ایسی صورت میں یہ دونوں چیز شامل ہو جائے گی، ادھر بھی بے نیاز ہیں، ادھر بھی بے نیاز ہیں. لیکن اگر اتنا ہی ہے کہ جتنے میں اپنا چل رہا ہے تھوڑا اضافہ ہے، تو ایسی صورت میں اتنا خرچ کر دیں جتنے میں ہمارا کام چل سکتا ہے اور اس کا بھی کام چل سکتا ہے. پورا نہ دے دیں کہ ہم خود جو ہے ہاتھ پھیلانے لگ جائیں. یہ دوسرا مفہوم. تیسرا مفہوم یہ ہے کہ سامنے والے کو دے دیں گھر سے ہم خود پریشان رہیں. تو ایسی صورت میں جو راجے ہے وہ یہی ہے کہ اتنا دیں جتنے میں کم از کم ہمارے جو اخراجات ہیں وہ باقی رہیں، اور ایسے ہی اگر ہم اتنے مالدار ہیں کہ ان کو خوب دینے کے بعد بھی یہاں بے نیازی میں کمی نہیں آئے گی، ہاتھ پھیلانے کی نوبت نہیں آئے گی، تو یہ تو بہت بہتر ہے. اگر یہ کیفیت نہیں ہے تو بچا کر کے پھر خرچے کریں. تو یہ بات کہی جا رہی ہے کہ یہ والا اور راجے ہے کہ دینے کے اتنا ہی دیجئے جتنے میں آپ کی بے نیازی برقرار رہے. وہ اس بنیاد پر آگے کیا کہا جا رہا ہے، والید العلی خیر من الید السفلی، کہ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے. تو اگر اوپر والا ہاتھ اتنا دے دیں کہ دینے کے بعد وہ نیچے والا بن جائے، تو یہ تو شریعت میں مطلوب ہی نہیں ہے. شریعت کو مطلوب کیا ہے کہ ہمارا ہاتھ ہمیشہ اوپر والا رہے، اس کی کوشش ہونا چاہیے. نیچے والا تو مجبوری ہے کہ بھائی صاحب ہم آزمائش میں ہیں، ہمارے رزق کا بندوبست بظاہر نہیں ہو پا رہا ہے، تب یہ نیچے والا ہاتھ. تو اوپر والا ہاتھ رکھنا مقصود ہے وہ دینے کے بعد بھی اوپر والا رہے، ایسا نہیں کہ دینے کے بعد وہ نیچے والا بن جائے. تو ہر معاملے میں الید العلی خیر من الید السفلی، کہ جو اوپر والا ہاتھ ہے یعنی دینے والا ہاتھ ہے وہ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہوتا ہے. ٹھیک، یہاں اوپر والا ہاتھ اور نیچے والے ہاتھ کا مفہوم لینے اور دینے سے، لینے اور دینے سے. ایک انسان ہاتھ بلند کیا لیکن دے نہیں رہا ہے، ہاتھ بلند تو کیا اوپر رکھا لیکن دے نہیں رہا، وہ بہتر ہوگا؟ کچھ لوگ ہوشیار ہوتے ہیں. ایک واقعہ اس طرح کا ہے،
कि उनको लेना भी था ना, तो नीचे से नहीं लिया, उन्होंने अपना हाथ रखा तो ऊपर से उठाया। समझ रहे हैं कि हमारा हाथ नीचे वाला नहीं हो सकता, हालांकि वो लेने की पोजीशन में थे। तो यहां मुराद अल-यदुल उलिया और अल-यदुल सुफला से ये है कि लेने और देने के एतबार से, अब देने वाला हाथ जो है चाहे ऊपर हो चाहे नीचे हो, वो अल-यदुल उलिया ही माना जाएगा, उसी की सजदा की जा रही है। और लेने वाला हाथ चाहे ऊपर हो चाहे नीचे हो, वो देने वाले हाथ से अफजल नहीं है, बेहतर नहीं। उब्दा बिमन तऊल, अब खर्च करना है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खर्च की तरगीब दी है, तो शुरुआत कहाँ से करना है? कहा बिमन तऊलू, ये शुरुआत उन लोगों से करना है जिनकी तुम किफालत करते हो। अब किन की किफालत करते हैं? अपने आप की, अपने आप की किफालत करते हैं, अपने बीवी बच्चों की, अपने वालदैन की एक किफालत हमारे जिम्मे है। उसी तरीके से हमारा जो खादिम है उसका खर्च बर्च हमारे जिम्मे है ना, जो खादिम है, जो गुलाम, उसका खर्च बर्च भी हमारे जिम्मे है, तो हम उसकी किफालत करते। शुरुआत में वो भी आ गया। ऐसे भाई बहन हमारे किफालत में आएंगे या नहीं आएंगे? जी भाई बहन बोलिए। जैसे वालदैन इस लायक नहीं है कमा सके या मौजूद नहीं है, और भाई हैं जो कमा नहीं सकते फिलहाल छोटे हैं, तो उनकी किफालत के जिम्मेदार कौन? हम बड़े भाई होंगे, ठीक। ऐसी बहनें हैं उनकी किफालत के जिम्मेदार कौन? जब तक उनका निकाह नहीं हो जाता, शादी नहीं हो जाती, उनके शौहर अपने शौहर के पास जब तक नहीं पहुंचती, तब तक हम कफील हैं, चाहे वो छोटी हो या बड़ी हो। किसी का अल्लाह ना करे कोई नौबत ऐसा मौका आ जाए कि उनको वापस शौहर से अलहदगी इख्तियार करके आगना पड़े, तो फिर उनकी किफालत कौन करेगा? फिर लौट जाएगा। किफालत कौन करेगा? भाई करेगा। समझ गए ना, लोग इसको मानते ही नहीं, ऐसी सी बातें सुनाते हैं या सुनाती हैं कि आके बैठी होंगी। भाई कोई शौक से नहीं आया, कुछ मामलात हो गए, कुछ गलती हो गई, लेकिन अब किफालत के हम जिम्मेदार हैं और सवाब की नियत से उनकी किफालत करें। समझ गए? तो इसमें बिमन तऊल के अंदर गुलाम भी शामिल है, यही अहबाब से खादिम भी शामिल है, यही अहबाब से ताल्लुक है। قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن محمد بن عجلان عن المقبري يا أهلي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أمر النبي صلى الله عليه وسلم بصدقة فقال رجل عندي دينار قال أنفقه على نفسك قال عندي آخر قال أنفقه على زوجتك قال عندي آخر قال أنفقه على خادمك ثم أنت أبو صر. أبو هريرة الله تعالى عنه سنوات فرماته أمر النبي صلى الله عليه وسلم بصدقة. ترجمة كريم. الله النبي صلى الله عليه وسلم صدقة. الله النبي صلى الله عليه وسلم صدقة. فقال رجل. ها. عموماً میں ایسے موقع پر ترجمہ کرتا ہوں کہ ایک صحابی نے عموماً، یا سیاق ایسا ہو کہ وہ غیر مسلم ہے، ورنہ عموماً وہ مسلم ہے اور مسلم نبی سے ملاقات کر رہے ہیں تو صحابی. تو فقال رجل، ایک صحابی نے کہا اندی دینار، ایک دینار، قال انفقه على نفسك، اسے اپنے اوپر خرچ کریں. قال عندي آخر، میرے پاس اور، انہوں نے کہا میرے پاس ایک اور دینار. قال انفق على زوجتك، اپنی بیوی پر خرچ. قال عندي آخر، قال انفق على خادمك، اسے اپنے
ثم انت ابصر، پھر اس کے بعد آپ حالات کے اعتبار سے زیادہ بہتر سمجھتے ہیں کہ اور ہے تو کہاں کہاں خرچ کرنا ہے. اس روایت کے اندر صدقہ کرنے کا حکم دیا اور صحابی رسول نے پوچھا ایک دینار ہے وہ صدقہ کرنا چاہتا ہوں کیا کروں؟ کہا اپنے آپ پکڑ لیجئے. کہا ایک اور ہے تو کہا کہ بیوی پکڑ. کہا اور ہے تو آپ نے فرمایا کہ اپنے خادم پر خرچ کر دیجئے. وہ ایک ترتیب بتا دی کہ شروعات جب ہم کریں گے تو کس کو ترجیح دیں گے. سب سے پہلے کس کو؟ اپنے آپ. اپنے آپ ٹھیک. کیا اس ترتیب کو بدلا جا سکتا ہے؟ کیوں؟ جو بندہ کفیل ہے دوسرے لوگوں کا اس کا بقا ضروری ہے، خود باقی رہے گا تو دوسرا کفیل انشاءاللہ باقی رہیں گے، انشاءاللہ باقی رہیں گے. اگر اس کو آپ ترتیب بدلنے کی اجازت نہیں دیتے تو پورا سسٹم غیر اسلامی ہو جائے گا. کتنے ایسے لوگ ہیں خود کپڑا نہیں سلاتے، بچوں کو سلا دیتے. ترجیح کا مسئلہ الگ ہے، خود نہیں کھاتے بچوں کو کھلا دیتے ہیں. یہ کوئی خاص دینداری نہیں ہے. ایک عورت آئی اللہ کے نبی عائشہ کے پاس، ایک ہی کھجور تھا دیا، تین تھا شاید، تین تھا، ایک یا دو تھا، ان کو تو بات خود نہیں کھایا، بچوں کھلا دیا. مجبوری کی بات ہے، اتنا ہی بولنا چاہیے. تو یہاں پر ترتیب بدلی جا سکتی، ترجیح دی جا سکتی. دوسرے کو ایثار اس کو بولتے ہیں، قربانی، قربانی دی جا سکتی. لیکن اگر کوئی شخص اس ترتیب سے اپنے اوپر خرچ کرتا ہے تو یہ گناہ نہیں کرتا، یہ گناہ نہیں کرتا. لیکن اگر وہ ایثار کرتا ہے، قربانی دیتا ہے، تو وہ اور بہتر. بعض حالات میں ہمارے پاس ایک ہی دینار، اگر ہم اپنے اوپر خرچ کر لیں تو ہمارے بیوی بچے بھوکے رہ جائیں گے. تو ایسے موقع پر کچھ ایسے ترتیب لگائیں، یا تو دونوں کے لیے کفایت کر جائے، یا تو کم از کم وہ انسان کرتا ہے ایسا، لیکن اگر وہ اپنے سے آغاز کر لے تو گناہگار نہیں ہوگا. ترتیب اگر یہ جو بتائی گئی اس پر عمل کرتا ہے تو گناہگار نہیں ہوگا، لیکن ترتیب بدل دے تو کوئی حرج نہیں، یہ بدلانا مقصود ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس میں والدین کا ذکر آیا، اولاد کا ذکر آیا نہیں آیا. یہ ایک اہم چیز ہے. اللہ کے نبی نے پہلے دینار کو کہاں خرچ کرنے کو حکم دیا؟ علی نفسی کا. ہم اپنے والدین سے ہیں، ہماری اولاد ہم سے ہیں، سمجھ رہے نا؟ ہم اپنے والدین سے ہیں، ہماری اولاد ہم سے ہیں. تو نفسک جو کہا گیا، علی نفسک، تو صرف اکیلے نہیں کھانا ہے، اکیلے میں سب سے اعلیٰ درجہ جو ہے والدین کا ہے. اور روایت یاد رکھیے گا، جو ایک گار میں تین لوگ مصیبت کو پناہ لیے اور ایک چٹان آتی، تو اس میں ایک نیکی ذکر کی گئی کہ بندہ دودھ لے کے کھڑا ہے کہ جب تک میرے والدین نہیں پئیں گے تب تک کوئی نہیں پیے گا، سمجھ گئے؟ اور اس کو اللہ نے نیکی قرار دیا، اس کے ذریعہ سے، اس وسیلے سے جو دعا کی اس کو قبول کیا. تو یہ نفسک میں، نفس میں سب شامل ہے، والدین اور اولاد، اسی لیے یہاں اس کا ذکر نہیں ہے. پھر بیوی کا ذکر ہے، پھر بیوی کا ذکر ہے. تو بہرحال جن کی کفالت کے ذمہ دار ہیں، گزشتہ روایت نے ایک دم واضح کر دیا، ان سے آغاز کریں گے، ترتیب وہ ہے، اور اسی کے اعتبار سے ثواب ہے، اجر ہے، اور اس کے بعد بھی انسان کے پاس مال ہے تو وہ اس کو خرچ کر سکتا ہے، اس کو خرچ کر سکتا ہے، جہاں مناسب سمجھے وہاں وہ خرچ کرے. باب اذا کرہ ان یاکل مع عبده، یہ چیپٹر ہے، باب ہے کہ مالک جب اپنے غلام کے ساتھ کھانا ناپسند کرے، یعنی ایک ساتھ بٹھا کر کے، جیسے عام طور پر لوگ کھاتے ہیں،
ऐसा नहीं खाना चाहता हूं, तो क्या ये जायज है, इसकी इजाजत है या नहीं। قال حدثنا محمد بن سلم قال حدثنا قال اخبرنا مخلد بن يزيد قال اخبرنا ابن جريج قال اخبرني ابو الزبير انه سمع يسال جابر رضي الله عنه عن خادم الرجل اذا كفاه المشقه والحر امر النبي صلى الله عليه وسلم ان يدعوه قال نعم فإن كره أحدكم أن يطعم معه فليطعمه أكلة في يده. أبو الزبير مكي رحمه الله تابعين بيان کرتے ہیں أنه سمعه يسأل جابرا رضي الله عنه أن خادم الرجل رجلي کہ انہوں نے سنا کہ حضرت جابر الله تعالى عنہ سے ایک آدمی کے خادم سے متعلق سوال کیا جا رہا ہے یا ایک آدمی سوال کر رہا ہے پوچھ رہا تھا اذا کفاہ المشقت والحر جب وہ خادم اپنے آقا کے لیے مشقت کو برداشت کر لے والحر اور گرمی کو برداشت کر لے یعنی اس کو کھانا بنا کے دے رہا ہے کھانا بنانے میں جو گرمی ہے اس کو برداشت کرتا ہے پورا انتظام کرتا ہے امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان يدعوه کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم فرمایا ہے کہ اسے کھانے پر بھی بلا لے یعنی وہ کھانا کس نے تیار کیا اسے غلام نے تیار کیا اور تیار کرنے میں جو آگ کی شدت ہوتی ہے گرمی ہوتی اس کو اس نے برداشت کیا اور اس کے لیے آسانی فراہم کر دی کہ کھانا بنا بنایا مل گیا مشقت نہیں اٹھانی بنانا نہیں پڑا تو قال نعم تو انہوں نے کہا قال نعم ہاں کس معاملے میں سوال کیا تھا کیا ایسے خادم کو اللہ کے نبی نے یہ سوال کیا ایسے خادم کو اللہ کے نبی نے اپنے ساتھ دعوت دینے دعوت کھلانے کھانا کھلانے کا حکم دیا ہے جو خادم اپنے آقا کے لیے مشقت کو برداشت کرتا ہے اور گرمی کو برداشت کرتا ہے یہ سوال تھا انہوں نے کیا کہا نا جب یہ کہہ دیا اس کا مطلب جو ہے ایک مرفوع روایت ذکر ہو گئی اگر صرف یہ کہہ دیں کہ ایک آدمی نے پوچھا تھا جابر سے کہ ایک غلام اپنے آقا کے لیے مشقت برداشت کرتا ہے گرمی برداشت کرتا ہے تو کیا اس کو کھانا کھلا اپنے ساتھ بٹھا کھلائے اور پھر کہے نام تو یہ روایت مرفوع نہیں ہوگی کیا ہوگی تو سوال یہ نہیں تھا کہ بتائیے کیا ہے سوال یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے کچھ کہا ہے اس کے جواب میں انہوں نے فرمایا نام اس کا مطلب یہ مرفوع روایت اس کے بعد آپ فرماتے ہیں فَإِن كَرِهَ أَحَدُكُمْ أَن يَطْعَمَ مَعَهُ بس اگر تم میں سے کوئی شخص اس بات کو ناپسند کرے کہ اس کا غلام اس کے ساتھ کھائے فَلْيُطْعِمْهُ أُكْلَةً فِي يَدِهِ تو پھر اس کو کھانا اس کے ہاتھ میں دے دیں ان کا لقمہ ان کے ہاتھ میں دے دیں اب وہ ہاتھ میں دینے سے مراد الگ پلیٹ میں دے دیں بیٹھ کے جا کر کے وہ کھا لیں لیکن اول چیز کھانا کھلانا ضروری ہے کھانا کھلانا ضروری ہے اور دوسرا یہ کہ بعض حالات میں غلام کے رہنے سہنے کے کچھ طریقے ہوتے ہیں کچھ بہت صفائی پسند ہوتے ہیں وغیرہ تو ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانے میں قباحت نہیں ہونی چاہیے لیکن بعض کی کیفیت الگ ہوتی ہے تو ایسا لگتا ہے کہ تھوڑا سا قباحت محسوس کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے اتنی اجازت دی جا رہی ہے کہ انہیں اپنے ساتھ بٹھا کے نہ کھلائیں لیکن ان کا جو کھانا ہے ان کے ہاتھ میں دے دیں یا آج کل پلیٹ میں دے دیں ہاں ان کا کھانا تو ان کو دینا پڑے گا کھانا ان کو دینا پڑے گا بس یہ ہے کہ بہتر یہ کہ اپنے ساتھ بٹھا کے کھلائیں لیکن اگر طبیعت اس پر آمادہ نہیں ہو رہی کوئی سبب وہاں ہو سکتا ہے اس کے لیے تو پھر ان کا کھانا ان کے ہاتھ میں دیا جائے کیا گرمی ہوگا کھانا پکائے گا ہاں دیکھیے یہ تو ایک عام سی بات ہے
यहाँ तक कि अभी मिलेगा शायद कि किसी ने कुछ मंगाया किसी, और वो जैसे लेकर के आया तो उसी में से तोड़ कर उनको लिया गया। तो ये जो है एहसान के बदले एहसान वाली बात हो जाती है, लेकिन यहाँ गुलाम का असल मामला चल रहा है। गुलाम के हकूक आजाद के हकूक से थोड़े से अलग हैं। तो जब गुलाम को उसकी एहसान के बदले में खिलाना जरूरी हो जाता है, तो जो आजाद होंगे तो बदरजा गुलाम उनको खिलाना जरूरी होगा। बाब उन युतिमुल अब्द मिम्मा याकुलुहु, बाब है गुलाम को वही खिलाए जो खुद खाता है। قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا مروان بن معاوية عن الفضل بن المبشر قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنه يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يوصي بالمملوكين خيرا ويقول أطعموهم مما تأكلون وألبسوهم من لبوسكم ولا تعذبوا خلق الله عز وجل. روايات سے پہلے گزر چکی ہے۔ حضرت جابر اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غلاموں سے متعلق خیر کی وصیت کرتے تھے، اس نے سلوک کی وصیت کرتے تھے، وہ یقول کہا کرتے تھے اطعموہم مما تاکلون، ان کو وہی کھلاؤ جو تم کھاتے ہو، والبسوہم من لبوسکم، اور ان کو وہی کپڑا پہناؤ جو تم پہنتے ہو، ولا تعذب خلق الله عز وجل، اللہ کے مخلوق کو عذاب مت دو۔ تو اس حدیث سے پہلے گزر چکی ہے، ہمیں اس بات سے متعلق یہ لینا ہے جو کھاتے ہیں وہ کھلانا ہے، گرچہ اپنے ساتھ بٹھا کھلائیں یا پھر الگ ان کو دیں، لیکن کھانا وہی کھلائیں جو کھاتے ہیں۔ یہاں کھانے کے بعد اس کے علاوہ انسان کبھی کبھی غذائیت کے طور پر کچھ اور چیزیں لیتا ہے تو اس میں فرق ہو سکتا ہے، لیکن کھانے کی جو بات ہے وہ وہی ہونا چاہیے جو ہمارا اپنا کھانا ہوتا ہے۔ باب هل يجلس خادمه معه اذا اكل، مالک جب خود کھائے تو کیا اپنے خادم کو ساتھ بٹھائے، اس کی اجازت ہے۔ قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن اسماعيل بن ابي خالد عن ابيه عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا جاء احدكم خادمه بطعامه فليجلسه فان لم يقبل فليناوله منه۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہے کہ آپ نے فرمایا اذا جاء احدکم خادمہ، اذا جاء اگر تمہارے پاس کوئی خادم آئے، اگر تم میں سے کسی کے پاس کا خادم آئے، اذا جاء احدکم، اور احدکم ہوتا تو اذا جاء احدکم جب تم میں سے کوئی آئے، یہاں احدکم ہے تو تم میں سے کسی کے پاس خادم ہو، اس کا خادم ہے، بطعامی کھانا لے کر کے، تو کیا کریں، فلیجلس ہو، اس کو بیٹھائیں اپنے ساتھ، فإن لم يقبل، اگر وہ خادم بیٹھنے کو قبول نہ کرے، ہوتا ہے دوسرے لوگ احتراماً ساتھ نہیں بیٹھ پاتے، وہ سوچ رہا ہے کہ ہمارے یہاں پہ ہیں وہ کسانے، تو فلیناولہ من، تو اس میں سے ان کو ضرور کچھ دے دیں، ان کا کھانا انہیں دے دیں۔ تو اس میں پتہ یہ چلا کہ اسلام یہ ترغیب دیتا ہے کہ غلاموں کو اپنے ساتھ بٹھانا چاہیے، کھانے کے دسترخوان پر بٹھانا چاہیے، اور اگر وہ نہ بیٹھے تو پھر ان کا کھانا ان کو دے دیں۔ ایسے ہی خادم اگر، جیسے گزشتہ روایت میں آئی بات، خادم اگر ایسا ہے کہ وہ بہت تو مہذب ہے، بہت تو سمجھدار ہے، تو اپنے ساتھ بٹھایا جا سکتا ہے، لیکن تھوڑا غیر مہذب ہے تو اس کے لیے شریعت اجازت دیتی ہے کہ ان کا کھانا الگ دے دیا جائے، اپنے ساتھ اگر کوئی نہ بٹھائے تو کوئی حرج کی بات نہیں۔ قال حدثنا بشر محمد قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا ابو يونس البصري عن ابن ابي مليكة قال قال ابو محذورة كنت جالسا عند عمر رضي الله عنه اذ جاء صفار بن امية بجفنة يحملها نفر من عباءة في عباءة فوضعوها بين يدي عمر فدعا عمر ناسا مساكين وارقاء من ارقاء الناس حوله فاكلوا معه ثم قال عند ذلك فعل الله بقوم او قال لحق الله قوما
يرغبون عن رقائهم أن يأكلوا معهم إلى آخره. أبو محذور الله تعالى بيان كرته كما كنت جالسا عند عمر رضي الله عنه. ترجمة میں عمر اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بیٹھا ہوا تھا، ٹھیک. اذ جاء صفوان بن امیت بجفنت، آپ برتن کہہ سکتے ہیں، کھانے کا بڑا برتن جو ہوتا ہے، کہ اچانک صفوان بن امیت اللہ تعالیٰ عنہ ایک بڑے برتن کے ساتھ آئے، بڑے پیالے کے ساتھ آئے. یحملوها اٹھائے ہوئے تھے، نفرن ایک جماعت، من عباءت ایک چادر میں، ابا چادر، فی عباءت ایک چادر میں، اس پیالہ کو رکھ، یعنی بڑا پیالہ تھا، اس کو اٹھا کر کے لوگ لائے. فوضعوها بین یدی عمر، کہاں؟ عمر بن الخطاب اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے اس جفنا کو رکھ دی. فدعا عمر ناسا مساکینا، عمر بن خطاب نے آواز دیا، بلایا، کن کو؟ دعوت دی، کن کو؟ مساکین اور ساکین، ناسا مساکین، ایسے لوگوں کو جو مسکین ہیں. وارقا من ارقا الناس حوله، اور اپنے آس پاس جو غلام تھے ان کو، حول ان کے آس پاس لوگوں میں سے جو غلام تھے، لوگوں کے جو غلام تھے سب کو بلا لیا. فاکلوا معه، تو وہ لوگ عمر بن خطاب اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کھائے. دیکھیں حاکم وقت کے ساتھ کوئی ٹیبل شیئر کر لیتا ہے تو دیکھیں کتنا فوٹو کھینچتی ہے نا، کہ فلاں کے ساتھ چائے پینے کا موقع ملا ہے نا، آزاد لوگ ہیں، یعنی اتنا بڑا اعزاز اس کو مانا جاتا ہے کہ جو گولڈ میڈلسٹ ہیں، جو اولمپک وغیرہ جیت کے آتے ہیں، تو پردھان منتری جی ان کے ساتھ ایک جو ہے ٹی پارٹی کر لیتے ہیں، اور یہ بہت بڑا اعزاز ان کے لیے بھی مانا جاتا ہے، ان کے لیے بھی، ان کے لیے بھی، ہے نا. غلام کو یہ رتبہ اسلام دے رہا ہے کہ امیر المومنین سب کو بلا کر کے اپنے ساتھ کھانا کھلا رہے ہیں، اعزاز ہے. یہ غلام ہمارا اولمپک جیت کے آیا ہے. اسلام نے رتبہ دیا، ورنہ غیروں میں تو تصور بھی نہیں کیا. فاکلوا معه ثم قال عند ذلك، پھر جملہ سنو، اس کے بعد عمر فتح اللہ تعالیٰ نے اس وقت کہا، فعل اللہ بقوم او قال لح اللہ قوما، یہ بدعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کا برا کرے، لح اللہ قوما یا فعل اللہ قوما، دونوں کا ترجمہ ایک ہوگا، کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو کے ساتھ برا معاملہ کرے. یرغبون عن ارقائهم ان یاکلوا معهم، جو کہ اپنے غلاموں کے ساتھ کھانا کھانے کو ناپسند کرتے ہیں، گریز کرتے ہیں. یہاں یرغبون عن آیا ہے، کیا آیا ہے؟ یرغبون فی ہوتا تو پسند کرنا ہو جاتا، ہو یرغبون عن، یہ ناپسند کرنا ہو گیا، گریز کرنا، اجتناب. وہ ہم یہاں دوسری بات کرنا چاہتے ہیں، سلا بدلا ہے، معنی بدل گیا. رغیبا فی ہوتا ہے تو اس کا مفہوم ہوتا ہے کسی چیز کی ترغیب دلانا یا رغبت رکھنا، اور یہ رغیبا عن کسی چیز سے گریز کرنا، اجتناب کرنا، برا سمجھنا. یہاں یرغبون عن ہے، یعنی اللہ تعالیٰ ایسی جماعت کو برباد کرے، اس کے ساتھ برا کا معاملہ کرے، جو اپنے غلاموں کو اپنے ساتھ کھلانے سے بچتے ہیں، ناپسند کرتے ہیں. فقال صفوان، تو صفوان ابن امیہ رضی اللہ تعالیٰ لے کر کے آئے تھے، انہوں نے فرمایا، اما واللہ، اللہ کی قسم، ما نرغب عنہ، ہم ان سے گریز نہیں کرتے، ولكننا نستأثر عليهم، لیکن ہم اپنے آپ کو ان پر ترجیح دیتے ہیں، ان سے اچھا اپنے آپ کو تھوڑا سمجھتے ہیں. لا نجد والله من الطعام الطيب ما نأكل ونطعمهم، کہ ہم
खाने में से जो उम्दा खाना होता है, जो कुछ हमारे पास है, अल्लाह की कसम मैं ना कुलू, जिसको हम खाते हो वही इनको भी हम खिलाते हैं। हम जो कुछ खाते चीजें खाते हैं, हाँ, यानी खाने में तमीज नहीं करते, खाने के तरीके में कह लीजिए तमीज कर लेते हैं, एक साथ बैठने में तमीज कर लेते हैं, तो इसकी इजाजत दी गई है, लेकिन खाना वही हो जो हम खुद खाते हैं। جزاكم الله خير بارك الله فيك وصلى الله على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته